يبحث عن من يستغناه لأن لا أجل هماري عادي تدين إيمان ما نوعني بلدو بمنسي أنا أعيش في سير طويلة في أطلال ميزة الفاتحة أطلال ميزة الفاتحة إنك في حمارة أباية المطابلة إنك في حمارة مطابلة لا يقول الباب تسميهانه تدنيه إذن واحدة أطلالة باتها بيك جو قولة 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 بات کی بات کرے گا کہ بندے کا کام ہے اللہ کے فیصلے پر قاضی ہوں گا اور یہ یقین رکھنا ہے کہ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کرے گا وہ بہترین فیصلہ ہے چاہے اس کا فیصلہ ہماری قاضیوں کے مطابق نہ ہو واقعہ مسجد ہے اجنبی نہیں ہے ہمارے آپ کے ساتھ میں ہیں میں نے نیتن میں داخل ہونے پیدا ہوا اللہ کی محبت کے انداز سے کمرے کے لیے کافی رکھنا چاہتا ہوں جو کافی تھا میں خدا کو مانتا تھا میں نبی کو مانتا تھا میں ایمان کو مانتا تھا میں دین کو مانتا تھا میں دین کی کسی بات کو مانتا اس کے اندر میری ویسی اور کمال یہ تھا کہ جو آدمی بھی اس کے پاس جاتا تھا ہر جانے والے کے دن میں تعداد ہوتی تھی کہ آدمی بتا دے اور صحیح بتاتا تھا غلط نہیں بتاتا جب لوگوں نے یہ بات میں سنی خدا اور نبی اللہ کا ماننے والا ہے مجید ہے ناسک ہے کافر ہے مگر جو لوگوں کے دلوں کا حال بتا دیتا ہے جو اچھے اچھے مسلمانوں کا ایمان بگڑنے لگا اور یہ بات اس بند اور مناسب نہیں ہے اگر آج بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے تو ہم لوگ کو بہت سے اچھے سوچتے لوگ ہیں تینوں ایمان زور سے ایسے کی طرف نہیں مر جب مسلمانوں میں اسلام کے خلاف بدگی پیدا ہونے لگی تو حکومت کا اسلام کے اندر بھی وہ نہیں بلکہ اپنی حکومت کے اندر بھی وہ اخبار پیدا ہوا کہ اگر مسلمان نہیں رہیں گے تو ہماری حکومت کا خطاب نہیں ہوگا مسلم داخل اور اس طرح سے سلام کی قیمت میں یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے جب سے دین پر وقت پڑا ہے آپ اس کی حفاظت میں واقعہ بیان کروں گا لیکن اس جگہ پر اتنا کہے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا کہ آپ حکومت اور امامت کے مزاج کے فرق کو کر سکیں حکومت مسلمانوں پر اسلام کے نام پر حکومت کرنا چاہتی ہے اور جب پوری طاقت پڑتا ہے تو دین کی حفاظت نہیں کرتی ہے بلکہ ایمان کی خدمت میں جو پیغام بھیجا جاتا ہے کہ آپ اپنے جس کے دین کی حفاظت کریں اگر آپ نے حکومت کو پہچانا تو یہ حکومت آج ترقی پر پڑا عمارت کے پیمانے پر نہیں آئی ہے بلکہ جب آپ جائیے کریں گے تو ہر دور میں حکومت کو مجبور ہو کہ عمارت کے پیمانے پر آنا پڑا ہے حضرت ماننا پڑی آج کے نظام نے بتایا تو وہ نہیں کہا کہ جب پتہ تم نے ہمارے اب تک کر لیا ہے حکومت تم کر رہے ہو تو ہم اسلام کی مدد سے کرے اسلام کی عبادت سے کرے اس کو اس لیے کہ چاہے میرے گھر کا بندہ کسی کا ہو جائے لیکن گھر میرا ہے تو زیادہ آپ نے کہا اچھا گھبراؤ نہیں
میں دین کی عبادت کا انتظام کرتا ہوں. آپ اپنے کو ساتھیوں کو لے کر کے اس شخص سے ملنے کے لیے تشریف لے گئے اور پہلے آپ نے ساتھی سے کہا کہ جاؤ اس سے پوچھو یہ دن کا حال بتاتا ہے یا نہیں بتاتا ہے. امام کے لباس معلوم کرنے کی ضرورت نہیں تھی بلکہ امام جس کارنامے کو پیش کرنے والے تھے اس سے پہلے اپنا پھر دنیا کے سامنے اس حقیقت کو پیش کر دینا چاہتے تھے کہ یہ واقعہ کوئی فرضی نہیں ہے. آدمی جو بات میں سچا ہے اسے تجھے کہاں بتا دیتا ہے. امام سے شادی گئے اس سے جا کے دل کا حال پوچھا اس نے دل کا حال بتایا. انہوں نے یہاں کی خدمت میں گزاری کی کہ مولا افواہ نہیں ہے خبر صحیح ہے وہ دلوں کا حال بتا دیتا ہے. واقعے کی صورت حال کی تصدیق کے اعلان کے بعد امام تصدیق لے رہے خود اور آپ نے اس سے جا کے اختیار کیا. میرے ہفتے بڑھنے سے پہلے آپ کی طرف سے جس بات کے لیے حاضر کو حاصل کرنا چاہوں گا کہ جب امام اس کے پاس گئے ہیں تو وہ یہی سمجھا ہوگا کہ یہی کوئی آدمی آیا ہے جو اپنے دل کا حال ہم کو دیکھے. لیکن امام نے اس کا پوچھا کہ میں تم سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم نے کون سی ریاست کی ہے کون سی مشقت کی ہے کون سی محنت کی ہے جس کی وجہ سے اللہ نے تم سے یہ سامان دے دیا. اگر آپ کو قدر یہ ہے تو میں یہ گھبراہٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ لوگوں کے دل کا حال بتایا کرتے تھے جن کو پہلی مقدم زیادہ ہوا جو کیسی شخصیت بھی ان کے سامنے آئی جو ان کا حال پوچھ رہی ہے. میرا دیر اس نے سمجھا کے سوچا اور اس کے بعد اس نے کہا میں نے زندگی میں کوئی عادت نہیں کی ہے کوئی مشقت نہیں کی ہے کوئی محنت نہیں کی ہے البتہ ایک میری عادت ہے جس پر میں نے بڑی محنت کے ساتھ عادت ڈالی ہے اور اس پر بڑی محنت کے ساتھ میں قائم ہو جاتی ہوں. میں بتاؤ وہ کیا ہے سمجھو چاہتا ہوں. اس نے کہا میری عادت یہ ہے میری مشقت یہ ہے میری محنت یہ ہے کہ میرے دل میں جو خواہش پیدا ہوتی ہے جس کام کے کرنے کے لیے میرا دل کہتا ہے میں اس دل کی خواہش کی مطالبت کرتا ہوں وہ کام نہیں کرتا ہوں جو دل کہتا ہے تو میں اپنے دل کی خواہشوں سے لڑتا رہتا ہوں. یہ میری عادت ہے یہ میری عادت ہے یہ میری مشقت ہے یہ میری محنت ہے. امام مسکرائے اور اس کے آنے کے بعد آ کے فرمایا کہ تم نے وہ محنت کی ہے جو محنت نہیں کیا کرتے ہو لہٰذا اللہ نے یہ کمال بھی مجھے دیا ہے جو مجھے بے حد توجہ چاہتا ہوں واقعی اگلے حصے میں سننے کے لیے. اس کے بعد امام نے کہا جب سب ایک بات سے ان سے اور کہتا ہوں کہ فرمائیے کہ میں کہتا ہوں اس کے مسلمان دوں گا. امام سے اس کے کوئی فرمانے کے بعد اس کے چہرے کی جو رنگت تھی وہ بدل گئی. امام نے کہا مسلمان ہونا یا نہ ہونا یہ تو تمہارے اختیار کی بات ہے. میں تمہیں مجبور کرنے نہیں آیا ہوں لیکن میں تم سے سوال نہیں کرنا چاہتا ہوں. تم یہ بتاؤ تمہارا دل مسلمان ہونے کے لیے ہاں کہہ رہا ہے یا نہیں کہہ رہا ہے. دل سے دل کہہ رہا ہے کہ مسلمان نہیں ہونا چاہیے ایسا پھر اب تک کی تمہاری عادت اور تمہاری عادت اور مشقت کیا کہتی ہے کہ وہ یہ کہتی ہے کہ دل کا اشتراک کرنا چاہیے کہ پھر اپنی ساری زندگی کو دل پر عمل کرو. قرآن سے بہت اپنے رسول کے ہاتھوں مجبور ہو کر کے امام کے ہاتھ پر مسلمان ہو گیا سوال ہوں گے محمد. آپ کی خدمت میں اس واقعے کو جس مقصد کے لیے پیش کر رہا تھا واقعے کا بہت اب آپ کے سامنے آتا کہ امامی کے ساتھ چلایا امام کے ساتھ رہا. ان دنوں سے گزرنے کے بعد جو سبا امام نے اس کو جیتا بلکہ اپنے ساتھی سے کہا یہ آج بڑا اس میں کچھ تک میرے دل میں کیا بتاتا ہے نہیں بتاتا. جب غلام کے صحابی نے اس کو پوچھا تو اس نے کہا کہ اب تو میں کچھ نہیں بتا سکتا اور یہ اس سے زیادہ خطرناک جگہ آ گئی. اگر ہم آپ ہوتے تو ہم کو اور سب پیدا ہو جاتا کہ کل کافر تھا تو دل کی بات کرتا تھا آج مسلمان ہو گیا تو اس سے بھی گیا.
ہم سال کرتے میں فیصلہ کر لیتے ہیں ایسے امام سے کیا فائدہ ہے, ایسے اسلام سے کیا فائدہ. امام کے ہاتھ پر سلام لایا ہے اور امام کے ساتھ ہے اور پھر یہ آیا کہ جو تمام اس کے ساتھ تک موجود تھا یاد نہیں ہے. لیکن میں اپنی بہنوں سے, اپنی بیٹیوں سے, اپنے بھائیوں سے, اپنے بچوں سے جو بڑی ترقی حاصل کرتے ہوئے باقی اسے جو سب کو سنانا چاہتا ہوں, جب آئی ایم نے امام نے اس کا جواب سن لیا جب میں کچھ نہیں بتا سکتا ہوں اور میرے ساتھ اندھیرا ہے, کوئی اجالا نہیں ہے, تو میں بتا سکوں کہ دل میں کسی کے ساتھ یاد ہے. سنو کل تک تم دو تھے جس کے خدا سے نفرت تھی, آج تم دو ہے دو ہو جس کے خدا سے محبت تھی. کل تک تم مومن نہیں تھے, زیادہ خدا تمہاری بھلائی کی فکر میں نہیں تھا, آج تم مومن ہو, زیادہ خدا تمہاری بھلائی کی فکر میں ہے. اور اس کے بعد آپ نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس کمان تھا کہ تم لوگوں کے دلوں کی بات بتا دیا کرتے تھے, آج اللہ نے دیے ہوئے کمان کو, دی ہوئی نعمت کو تم سے واپس لے لیا ہے. تو میں تمہیں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اللہ نے جو نعمت واپس لے لی ہے اس پر تمہارا دل راضی ہے یا ناراض؟ اب آپ مومن کا جواب سنو. جب اس نے یہ پوچھا, جب امام اس کو یہ پوچھا کہ تمہارا دل ذاتی ہے کہ ناراض, تو اس نے کہا نہیں, جب میں اللہ کا ایمان لے آیا اور اس نے دی ہوئی نعمت واپس لے لی ہے, تو اس نے دی ہوئی نعمت کی واپسی ہے میرے لیے کوئی بھلائی سمجھی ہوگی, میرے لیے کوئی خیر سمجھا ہوگا, زیادہ اس نے فیصلہ کیا ہے تو جب میں مومن ہوں تو اس نعمت کی واپسی پر میں راضی ہوں. تو امام نے فرمایا کہ جب تم اس کی راضی پر راضی ہو تو تم نے راضی ہو کہ گویا اپنے خدا پر اپنا ایک حق قائم کر دیا ہے, اور وہ اپنے حق اس لیے قائم کرایا ہے کہ اب تک وہ یہ چاہتا تھا کہ تم کو عذاب ملے تم دوزخ میں جاؤ, زیادہ جو تمہاری خیریت تھی ان کا عذاب یہی چکا دینا چاہتا تھا تاکہ مرنے کے بعد آخرت میں تمہارے لیے عذاب ہی عذاب کر جائے. اب وہ تم سے کرتا ہے, زیادہ اس لیے چاہتا ہے کہ جتنے تم نے گناہ کیے ہیں ان سب آرے گناہوں کا کفارہ اسی دنیا میں عطا ہو جائے اور مرنے کے بعد تمہارے لیے بنانی خراب رہے, زیادہ نعمت سے اس نے واپس لی ہے تاکہ تم صبر کرو اور تمہارے اس صبر کو وہ کفارہ بنا دے تمہارے گناہوں کا پرواہ نہیں دینا. تو میں نے آپ کے سامنے اس واقعے میں اپنی تفصیل کے ساتھ اس لیے پیش کیا ہے کہ جب کبھی بھی دونوں میں یہ خیال پیدا ہو جو خدا کے سمدار سے محبت کرتا ہے آج اس معاملے کو یاد کر لیں گے اور اس کے بعد تسلی ہو جائے گی کہ وہ ہماری بھلائی دیکھے گا, کیسے دیکھے گا, دین اور دنیا کے سامنے اور ساتھ رکھ دیکھے گا, اور جس میں ہماری دین اور دنیا کی بھلائی ہوگی وہ فیصلہ ہمارے لیے کرے گا. اور بندے رومی کا کام کیا ہے؟ بندے رومی کا کام ہے اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا. جو اللہ کے فیصلے پر راضی نہ رہے وہ مومن نہیں ہے, وہ اپنے ایمان کو چھوڑ دے گا. ایمان کے شرائط میں سے ایمان کی مل رہی ہے, ایمان کی بنیاد رہی ہے کہ انسان اللہ کے فیصلوں پر راضی رہے. کیا فیصلوں پر راضی رہے؟ راحت و آرام کے فیصلوں پر راضی رہنا بہت آسان ہے, اس لیے کہ جب راحت کا فیصلہ ہے, لیکن جب دولت واپس لے لی جائے, مصیبت دے دی جائے, تکلیف دے دی جائے, اور اس سے بھی بندہ اپنے خدا سے راضی رہے, تو یہ ہے اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا. فصل خدا پر راضی رہنے کا مطلب یہی ہے, اور اسی کو رضا بھی کہتے ہیں, اسی کو تقدیر بھی کرتے ہیں. سلمان بھائی محمد میں ایک اہم ترین مسئلے کی طرف آپ کی توجہ کو موڑنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ہم نے سے ہر آدمی معمولی سے معمولی اپ رکھنے والا مسلمان بھی جانتا ہے وہ کہ زندگی کے دو حصے ہیں, ایک میں دنیا ہے, ایک دنیا کے بعد آخرت. جو آخرت کو نہیں مانتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے, اور جو مسلمان نہیں ہے اس کے مومن ہونے کا تو سوال نہیں پتا. اسلام کے بعد ایمان کا درجہ ہے, اگر کوئی اسلامی تک نہیں پہنچتا ہے تو ایمان کے لوگوں تک کیسے پہنچے گا؟ تو میں چاہوں گا کیا کرتے ہیں فرمائیں کہ ہم مسلمان ہو کے یہ پکا یقین رکھتے ہیں کہ زندگی کے دو حصے ہیں, ایک دنیا میں ہم بسر کر رہے ہیں, ایک مرنے کے بعد ہم کو آخرت میں بسر کرنا ہوگا. اگر ہم زندگی کے دونوں حصوں کو مانتے ہیں تو پھر ہمارے سامنے ایک مسئلہ اور آتا ہے, ہم سب کچھ نہیں چاہتے ہیں یا سب کچھ وہاں چاہتے ہیں, یا کچھ یہاں بھی چاہتے ہیں اور کچھ وہاں بھی چاہتے ہیں. میں تین ہی راستے پر
مجھے مسائل سمجھنے کے قابل ہے. اگر ہم نے ان مسائل کے سمجھنے میں ذرا کمی کی ذرا کوتاہی کی تو زندگی میں جب کبھی مشکل مسائل سامنے آئیں گے تو ہمارے دل میں شبہات پیدا ہو جائیں گے, شبہات پیدا ہو جائیں گے, اور سب ہم شبہات کبھی بڑھتے ہیں اور ہر نہیں ہوتے ہیں تو وہ ایمان سے کمزور اور صحیح کر دیتے ہیں. لہٰذا میں آپ کی زیادہ سمجھ دیتا ہوں گا اس مسئلے کے سمجھنے اور سمجھانے کے لیے کہ جب زندگی کے دو حصے ہیں, ایک دنیا ہے اور ایک آخرت ہے, تو وہ تو بہت بڑا ہمت والا آدمی چاہیے کہ یہ فیصلہ کرے ہمیں دنیا میں کچھ نہیں چاہیے اب آخرت ہی آخرت کو چاہیے. ایسا تو ہمارے سماج میں ہمارے خاندانوں میں ایسا کوئی آدمی ملی نہیں کرتا ہے, لیکن ہمارا فیصلہ یہی ہوگا کہ یہاں بھی چاہیے اور وہاں بھی چاہیے. اپنے آپ کے سامنے آگے بڑھنے سے پہلے صرف بات کو مرتبہ دہرانا چاہتا ہوں کہ وہ انسان انتہائی بدنصیب ہوگا جو اپنی بدنصیبی کی بنا پر یہ طے کرے کہ وہاں ملے یا نہ ملے جو تو بنا کر نہیں, اس لیے کہ جو یہاں مل جائے گا وہ باہر حال کھل جائے گا, جو یہاں ملے گا وہ باہر حال ایک دن خراب ہو جائے گا, جو یہاں ملے گا وہ باہر حال کمتر ہوگا, اور جو باہر ملے گا وہ بہتر ہوگا, جو پائیدار ہوگا وہ باقی رہنے والا ہوگا. جو پانی ہے وہ باقی ہے. اگر آپ نے میرے جملوں میں غور فرمایا ہے تو ہر بندے مومن کی یہ دعا ہونا چاہیے جو پالنے والے ہم نے جو نیکیاں کی ہے, میں سمجھنے چاہتا ہوں اللہ کو کہنا چاہتا ہوں ہر بندے مومن کی یہ دعا ہونا چاہیے کہ ہم نے پالنے والے جو ایمان قبول کیا ہے, جو نیکیاں کی ہے, جو عبادتیں کی ہے, خدا ہمیں کرے کہ ایسا ہو کہ اس کے سواب میں جو کچھ ملنے والا ہے وہ اسی دنیا میں مل جائے. وہ اگر اسی دنیا میں مل گیا تو اس سے بڑی کوئی بدنصیبی نہیں ہوگی, پکا مومن نہیں ہوگا, سچا مومن نہیں ہوگا, ایمان کا سمجھ کر دعا مانگنے والا نہیں ہوگا. یہاں ملے اتنا ملے جتنا یہاں کے لیے ضرورت ہے, اور بکیا جتنا ملنا ہے تو سب وہاں ملے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے. اگر آپ نے اس بات کو محسوس کر دیا ہے اور میں آپ کے سامنے یہ کہوں گا کہ آپ پرانے مزید کریں تو اس میں خدا کا اعلان موجود ہے, جو لوگ سب سے دنیا میں چاہتے ہیں ہم ان کو سب سے دنیا ہی میں دے دیتے ہیں, جن کی تمنا یہ ہوتی ہے سب آخرت میں چاہتے ہیں ان کو ہم سب آخرتی میں دے دیتے ہیں, اور جو دنیا میں بھی چاہتے ہیں جو آخرت میں بھی چاہتے ہیں ان کو دنیا میں بھی دے دیتے ہیں اور آخرت میں بھی دے دیتے ہیں. وہ سلوات بھیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس جگہ پر جو مسئلے ہیں ان کو بڑی احتیاط کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے. اچھے اچھے انسان وہاں پر گزر جایا کرتے ہیں, سب اس کے لیے مسائل کا تذکرہ آپ کے سامنے کرو. ایک بڑی بنیادی بات کی طرف جو کہنا چاہتا ہوں, آپ یہ بتائیں کہ مسلمان ہونے کے بعد ہم کیا سیدھا رکھتے ہیں, کیا سیدھا رکھتے ہیں, ہم جو دنیا میں یہ دنیا یا دیوالیاں کرتے ہیں ان کی جگہ یا سزا جو دنیا میں ملنے والی ہے یا نہیں ملے. میں نے جان بھول کے اتنا استعمال کیا ہے اسے میں کہہ رہا ہوں, مسلمان ہو, مومن ہو, کافر ہو, ملحد ہو, اچھا ہو, برا ہو, نیکیاں کی ہو یا برائیاں کی ہو, ہم کو اپنے عقیدے کو سمجھنا ہے کہ ہر انسان نے زندگی میں جو بڑے اچھے یا بڑے کام کیے ہیں ان کی جگہ اور سزا اس دنیا میں ملنے والی ہے یا نہیں ملنے والی ہے. یہ بات میں آپ کے سامنے یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سماج میں بہت بڑی غلط فہمی پھیلی ہوئی ہے کہ اس دنیا میں سزا بھی مل جاتی ہے, اس دنیا میں سزا بھی مل جاتی ہے. میں آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا ہوں, ہمارے سامنے ایک آدمی آتا ہے جس کی ہم زندگی دیکھتے ہیں, غریب تھا, نام تھا, اس کی کوئی عزت نہیں تھی, آج اس کے پاس دولت بھی ہے, آج اس کے پاس عزت بھی ہے, آج اس کے پاس محنت بھی ہے, آج اس کے پاس حکومت بھی ہے, آج میں اس کے سامنے جیتے بھی ہے, ایک رخ میں دیکھا ایک پتر تھا دنیا کے سوال تھے, آج بہت کچھ ہے دنیا کے سوال تھے, پھر ہم نے دوسرے رخ سے دیکھا کل بھی دن نمازی تھا, آج بھی دن نمازی ہے, کل تو کبھی کہیں آج جایا کرتا تھا مسجد میں, اب تو مسجد میں جھٹکا بھی نہیں ہے, کل تو کبھی کہیں کھاتے ہی سے بچنے کے لیے روزہ رکھ بھی دیا کرتا تھا, اب تو کبھی روزہ رکھتا نہیں ہے, بلکہ کو جانتے اور خراب ہو گئی ہے اور بگڑ رہی ہے. تو ہم کردار دیکھتے ہیں, کیریکٹر دیکھتے ہیں تو کیریکٹر براہی دکھائی دیتا ہے, ظالم دکھائی دیتا ہے, جوتا دکھائی دیتا ہے, جالیہ دکھائی دیتا ہے, قریبی دکھائی دیتا ہے, دل کرنے والا دکھائی دیتا ہے, محبت دو آئے سے دیکھتے ہیں, ایک طرف کب اس کی دنیا کی کمی دیکھتے ہیں, آج کے بعد دنیا زیادہ دیکھتے ہیں, اس کا کیریکٹر سب سے زیادہ خراب دیکھتے ہیں. تو ہمارے سماج میں ہماری
ہماری سوسائٹی ہے جو لگ بولا جاتا ہے, میں اپنی بہنوں اور دوستوں کو خاص طور پر متوجہ کر کے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ سے اکثر آدمی کہتے ہیں ایسے بہت بڑا آدمی, ایسے بہت بڑا آدمی, لیکن اللہ جانے اس کی کوئی سی نیتی خدا کو پسند آ رہی ہے جو خدا اسے دیے چلا جا رہا ہے. ہماری زبان ہے یا نہیں, اور زبان پر نہیں آتا ہے جو دلو سماپت ہوتا ہے, جو آدمی کے خیالات ہوتے ہیں نہیں زبان پر آیا کرتے ہیں, تو اس سے دلے نہیں مانتے ہیں کہ ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کی کوئی یہی ہے جس کی یہ جگہ نہیں. اب اس کے بعد تصویر کا دوسرا رکھوں, کچھ آدمی ہمارے سامنے آتے ہیں بالکل ایماندار کھاتے کر جائیں گے لیکن کسی کے مال پر ہاتھ نہیں ڈالیں گے, کبھی نامحرم کو گزار ہاتھ نہیں دیکھیں گے, سب سے سخت نقصان برداشت کر لیں گے, لیکن سب بولیں گے بھاگیں گے, ہر ایک سامنے دھوپ سے ملیں گے, مسجد میں نمازیں نہیں کریں گے, مسجد میں مسجد کو مسجد کرنے بھی جائیں گے, جہاں تک ممکن ہے مسجد کریں گے, لیکن اس کے بعد ہم کو زندگی کا دفاع رکھنا پڑ رہا ہے, بولیے ایسی جگہ پتی میں پیدا ہوئے اور بڑی بوجھے ہوئے لکھنؤ میں بھی کمان ہو گئی اور نہیں اتنی شادی بڑا ہو گئی لیکن جوگر شکتی کے باہر نہیں آ سکے, بلکہ جتنا امید ہے دنیا کے دباؤ میں آگے آنے کی کوشش کی اتنی اسی کے جیسے کامیاب ہوتی ہے, اور جو دنیا میں جہاں بچے نہیں کر رہے مالی اعتبار سے, عزت کے اعتبار سے, حکومت کے اعتبار سے, دولت کے اعتبار سے, شہرت کے اعتبار سے ترقی نہیں کر سکے, تو ہمارے سماج میں جو شروع ہوتی ہے میں یہ کہوں گا کہ اس کے لیے آپ پوری طریقے سے خاص کرے, یہ کہتے ہیں آدمی بڑا مومن ہے, آدمی بڑا مومن ہے جس کے اندر بڑی خوبیاں ہے, لیکن پتا نہیں اس کا کون سا کام خدا سے نامزد ہو گیا ہے کہ یہ دونوں کو بھی چھوٹا ہے کبھی چھوٹ نہیں. آپ ایسا نہیں ہمارے سماج میں تو شروع ہوتی ہے جاری ہوتی ہے, اور اس گفتگو کا مطلب نہیں ہے, اس گفتگو کا مطلب نہیں ہے کہ ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اس دنیا میں جس آدمی کے پاس دنیا بھی آئی ہے وہ کسی اس کی عمل میں خیر کی سزا ہے, اور کسی آدمی کے پاس کوئی مصیبت بھی آئی ہے تو اس کے گناہ کی سزا ہے, لیکن اگر یہاں تک ہمارا سماج غیر قانون کا شکار ہے تو میں سب سے پہلے وہ بات یاد دلانا چاہوں گا جو سب سے بچے کو بھی یاد ہے, ہم نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھنے میں سورہ حم پڑھتے ہیں, سورہ حم میں ایک آیت کلمہ ہے جو ہم نے ہر آدمی پڑھتا ہے, اللہ اپنے کو پسند ہے کیا الحمد للہ رب العالمین, ساری تعریفیں ہیں اللہ کے لیے جو سارے عالموں کا پالنے والا ہے, اور رحمان الرحیم ساری تعریفیں ہیں اللہ کے لیے جو مہربان ہے دنیا میں بھی اور رحیم ہے آخرت میں بھی, اور اس کے بعد تیسرا خبر اللہ کی شان میں بتاتا ہے جو مالکی دین وہ حساب سے دل کا مالک ہے, اگر ہم یہ آیت روز پڑھتے ہیں تو میں اپنے سمجھدار بننے کے ساتھ پوچھنا چاہتا ہوں اللہ نے یہ نہیں کہا, اللہ نے یہ نہیں کہا کہ وہ حساب کا مالک ہے, وہ کہتا ہے مالک یوم الدین, یوم کا لفظ استعمال کرتا ہے یعنی وہ حساب سے دل کا مالک ہے, تو چھوٹی سے چھوٹی اگر والا بھی سمجھ لے گا کہ وہ حساب سے دل کا مالک ہے یعنی حساب کا کوئی دن معذر ہے, جب تک وہ دل نہیں آئے گا تب تک حساب نہیں ہوگا, میں نے یہ بات اس لیے سنائی ہے کہ یہ آئے کنجما اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ جس نے مفتی کی ہے اس کا حساب کا دن آئے گا, تب حساب ہوگا, تب جگہ ملے گی جس نے گنا کیے ہے, جس نے برائی کی ہے اس کا حساب کا دن آئے گا, جب حساب ہوگا تو اسے سزا ملے گی, تب میں اسلام کا پورا پرانا چاہتا ہوں جسے جنہیں گرا میں کام کر رکھیے, اس دنیا میں نہ نیریوں کی جگہ ملتی ہے نہ اس دنیا میں برائیوں کی سزا ملتی ہے, حساب کا دن موجود ہے, حساب کا دن میدان بدر میں آئے گا جب سارے انسان اپنے نام عمل کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے, جب تک وہ دن آتا نہیں ہے تب تک حساب ہوتا نہیں ہے, اور جب تک حساب ہوتا نہیں ہے تب تک نہ نیریوں کی سزا ملنے والی ہے نہ برائیوں کی سزا ملنے والی ہے, اور اگر اب بھی کسی آدمی کو میری بات میں چھوا ہے میری بات سے سمجھنے میں دقت محسوس ہو رہی ہے تو میں اس کو لفظ استعمال کرنا چاہتا ہوں, تو بچوں کی دے گا ایک زندگی یہاں ایک زندگی یہاں, ایک ہے انسان کا عمل چاہے اچھا ہو چاہے برا, اور ایک ہے سزا نیکیوں کی اور سزا برائی کی, یہ باتیں سامنے ہے اب وہ سزا کرے گی, میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام کا عقیدہ یہ ہے کہ اس دنیا کی زندگی میں لفظوں میں ضائع نہ ہونے دیجیے گا, اس دنیا کی زندگی میں صرف عملی ہی عمل ہے, اس دنیا میں جزا اور سزا نہیں, جب پیدا ہو تو میں بھی آپ کے سامنے کسی کرنے کے لیے موجود ہوں, میرے بیان کا مکمل تو ہونے دیں, میں اسلام کے عقیدے کا پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اس دنیا میں
عمل ہی عمل کا موقع ہے، نہ جزا ملتی ہے نہ جو ہی اور نہ سزا ملتی ہے برائی میں، اور آخرت میں صرف جزا ہی جزا ہے، سزا ہی سزا ہے، وہاں عمل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو میں نے دو لفظ کہی ہے، یہ دنیا میں جزا اور سزا نہیں ہے، صرف عمل ہے اور وہاں جزا اور سزا ہے، اور صرف جزا اور سزا ہے، عمل کی جگہ نہیں ہے. معمولی بچہ بھی نہیں دے گا سوال جواب دے سکتا ہے. ان میں سے کوئی آدمی وہ خدا کا ناراض تھا، بے نمازی ہے، اور وہ خدا کی بارگاہ میں پہنچا، فیصلہ کا صرف بہت سزا دی جاتی ہے، اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی ہے. فیصلے کا کھانے والے ہم بچپن کا زندہ رہے ہیں، سال میں بالغ ہوئے تھے، تو 40 سال کے ہمارے سامنے نمازیں قضا ہے، روزانہ 17 نماز تھی، ہم کو تھوڑا بہت دے دے کتنی نمازیں قضا ہے، ہم سب پڑھے گئے تھے. ملے گی مہلت، موقع دیا جائے گا. اگر ہر آدمی کو یقین ہے کہ وہاں عمل کا موقع نہیں ملے گا، تو پھر ذات کے پاس سے ملا لیجیے. جہاں عمل ہے جزا اور سزا نہیں ہے، وہاں جزا اور سزا ہے، اور گنجائش کی عمل نہیں. اور اگر اب بھی سچی کوئی گنجائش کسی ذہن میں باقی رہ جائے، تو میں آخری میں کہنا چاہتا ہوں، اگر اس دنیا میں لڑکیوں کی جزا ملتی ہوتی، اگر یہ دنیا میں لڑکیوں کی جگہ ملتی ہوتی، تو انبیاء قتل نہیں ہوتے، میرا قتل نہیں ہوتے، معارف جیتے نہیں جاتے، ان کو سب کی زندگی قتل نہیں کرنا پڑتی. اگر یہ دنیا میں لڑکیوں کی جگہ ملتی ہوتی، تو پھر ہم کو پتھر نہیں کھانا پڑتے، کاٹنا تو سچی نہیں جیتنا پڑتی، علی کو گھر کے جینا نہیں پڑتا. اگر یہ دنیا میں لڑکیوں کی جگہ ملتی ہوتی، تو باقی کرانا ملتے تو گزری مدت ہو رہی ہے، ان میں سے کوئی ایک مصیبت نہیں پڑی ہو سکتی. اور اگر دنیا میں لڑکیوں کی جگہ مل رہی ہوتی، کربلا کے بعد مزید 2 سال تک حکومت کافی نہ رہتی، مزید کی اس کے پاس بڑھت نہ رہ جاتی، فرعون کے پاس حکومت نہیں آتی، لوگوں کے پاس حکومت نہیں آتی. تو بہترین انسانوں کے پاس اس دنیا کی راحتوں کا رہنا اور بہترین انسانوں کا دنیا میں مصیبت ہوتا رہنا بتاتا ہے یہ عمل کی جگہ ہے، جگا خدا کی جگہ نہیں ہے، وہ جگا خدا کی جگہ ہے، عمل کی جگہ نہیں ہے. وہ سلمان ہے جو محمد رہا اور مگر آواز دے گا کہ متقی ہونا لازمی ہے، ضروری نہیں ہے. میں آپ کی خدمت میں اپنی اسی بات کو تھوڑا پھر دہرانا چاہتا ہوں. یہ بتائیے، مسلمان ہونا ہمارے لیے اختیاری ہے یا نجات کے لیے مسلمان ہونا لازمی ہے؟ سب کا خیال نہیں پوچھ رہا ہوں، جو مسلمان ہے ان کا خیال پوچھ رہا ہوں. چاہے اس کی اجازت ہے کہ ہم لوگ جس کا بھی چاہے مسلمان ہو اور جس کا جس کا بھی چاہے مسلمان نہ ہو، ہر سچا رہے گا. مسلمان نہیں ہوں گے تو سیدھے سیدھے دوزخ میں جائیں گے. معلوم ہے مسلمان ہونا تو اختیاری چیز نہیں ہے، بلکہ دوزخ کی آگ سے بچنا ہے تو مسلمان ہونا لازمی چیز. اب ایک منزل اور آگے بڑھتا ہوں اپنے دوران، مومن ہونا اختیاری چیز ہے یا لازمی چیز؟ ہر شخص کہے گا اور تو قرآن مجید میں اس بات کی وضاحت موجود ہے کہ نجات انہیں کی ہوگی جو فائدہ مند ہوں گے، جو فائدہ مند نہیں ہوں گے ان کی نجات نہیں ہو سکے گی. مسلمانوں میں 2 طرح سے مسلمان پائے جاتے تھے، قرآن مجید گواہ ہے، کچھ وقت تھے جو منافق تھے، کچھ وقت تھے جو مومن تھے. تو مسلمان دونوں کہے جاتے تھے، لیکن جو منافق ہے جو مسلمان کہے جاتے تھے مومن نہیں تھے، تو نجات منافقین کی نہیں ہوگی، نجات مومن کی ہوگی. تو پھر اپنے سمجھدار بدلے تھے، اس کے گھر پر 2 چلتے ہوئے بال چلتے ہوئے پوچھنا چاہتا ہوں، مومن ہونا ہمارے لیے لازم ہے یا اختیاری ہے؟ پہلے سے ہر کا فیصلہ ہوگا، مگر ناک سے بچنا ہے تو مسلمان ہونا بھی لازم ہے اور مومن ہونا بھی لازم ہے. اب میں آپ کی خدمت میں اسی سوال کا چیز کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے میں نے ساری مجلسیں آپ کے سامنے پڑھی ہے اور جو باقی ہے اس میں ان کی قسم کا مطلب ان شاء اللہ پیش کروں گا کہ متقی ہونا ہمارے لیے اختیاری ہے یا لازمی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے بہت سے آدمی جو گناہ کرتے رہتے ہیں اور پرواہ نہیں کرتے ہیں، واجبات چھوڑتے رہتے ہیں اور خوف پتا نہیں کرتے ہیں، لیکن خواہش یہ ہے کہ اسی دنیا میں بہت سے وہ ہے جو شراب بھی پیتے رہتے ہیں، بہت سے وہ ہے جو گناہ دوسرے گناہ بھی کرتے رہتے ہیں. جن گناہوں میں گناہوں کا میں تذکرہ نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جس روپ جو افراد یہاں کی چیز فرما ہے وہ ان کا شراب کا پینا ہمارے لیے اختیاری چیز ہے، ہم نے سے ہر آدمی کہے گا ہم ایسے گندے رکھ کو سننے کا تیار نہیں ہے. محمد علی جو آخری بات میں کرنا ہے اس سے بغیر یہ مودی نامکمل رہ جائے گا،
حجت یہ عقیدے کو پوری مضبوطی کے ساتھ ہم کو سمجھ لینا چاہیے. جہاں جدا و سدا نہیں ہے عمل ہے, اور جہاں عمل نہیں ہے جدا و سدا ہے. یہ ساری بات سلسلے یہ آخری بات ہمیں چل رہا ہے, جس کے تحت یہ موضوع نامکمل رہ جائے گا. اس سے اس عقیدے کو پوری مضبوطی کے ساتھ ہم کو سمجھ لینا چاہیے. جہاں جدا و سدا نہیں ہے عمل ہے, اور جہاں عمل نہیں ہے جدا و سدا ہے. مگر ان ساری باتوں کے بعد ایک لگ یاد رکھیے گا, اس کو نمبر نمبر کوئی آدمی نہ سمجھے گا, اور اس کو ان صحیح راستے پر نہیں رہ سکے گا. جگہ صحیح ملے گی, جگہ نہیں ملے گی جہاں نہیں ملے گی, سدا صحیح ملے گی جہاں سدا نہیں ملے گی. البتہ کئی کئی اللہ کسی نیکی کی جگہ کا نمونہ دکھا دیتا ہے تو وہاں ملے گا, کسی جگہ کی سدا کا نمونہ دکھا دیتا ہے تو وہاں ملے گا. یہی کیسے مرا ہے, یہی کیسے بڑا ہے, یہی ویسے بڑا ہے کہ شکار کے لیے گیا تھا اور ڈاکٹروں سے الگ ہو گیا, اور اس کے بعد پورے میدان میں دھوڑا دھوڑا سے بڑا بھی پھنس گیا, اور آخر میں جو کیا تھا مرا ہے. میں آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں کیا اس نے جو کلپنا میں جنم دیے تھے, اور واقعی کربلا کے بعد جو اتنے مدینے والے کو جنم دیے ہیں, اور مدینے کے بعد اتنے کھانے کھانے بابا کی جو ہمت کیا ہے, کیا اس کے پیاسے مر جانے سے جو سزا اس کو ملنا چاہیے جو پوری ہو گئی ہے. ہم نے تو ہر آدمی کہے گا کہ اتنی تکلیف تو اس کی سزا نہیں ملنی ہو سکتی ہے, تو یہ پیاسا مرنا اس کی سزا نہیں ہے, بلکہ جو سزا ملنے والی ہے اس کا نمونہ دکھایا جا رہا ہے. بس اگر آپ میرے سب کو یاد کر سکے تو میں گزارش کرنا چاہوں گا, یہاں آنا ہے بتاؤ سزا نہیں ہے, لیکن عمل کے اچھے عمل کے اچھے اثرات اور برے عمل کے برے اثرات پیدا ہوتے ہیں. اپنا کے عمل جہاں ہے بتاؤ سزا بہت ہے, اور اس کو میں اپنے ان بچوں کو ایک مثال میں ہمیشہ سمجھایا کرتا ہوں کہ جب ایسے مار لے کر کے آتے ہیں تو وہ مار لے کر نہیں آتے ہیں, سنکٹ لے کر کے آتے ہیں. سنکٹ کو دیکھ کے خریدنے والا آڈر کچھ کرتا ہے, سپلائی کمپنی کرتی ہے, سنکٹ دیکھ کر کے آڈر دیا جاتا ہے. اور اسی طرح سے اپنی سزا سزا بہت ملنے والی ہے, اس کے لیے ذرا سامنے آ جاتے ہیں. سرحد بھیجنے والا تو بات کے روپ سے ہو گیا ہے, لیکن مجھے اپنے کو سمجھانے سے سمجھا کے مکمل کرنا ہے. اس لیے میں آپ کی خدمت میں اب اپنی بات کو پھر دہرانا چاہتا ہوں. جو ملنے والا ہے سزا میں وہی ملے گا, جو سزا میں ملنے والا ہے وہ وہی ملے گا. اس دنیا میں تھوڑے تھوڑے خراب پیدا ہوتے ہیں, ایسا کہ ان کبھی کبھی کی سزا کو دیکھ کے لوگوں کو دل ڈر جائے, اور وہ کر ان کو خلاف خلافے پر دلائے, اور کبھی کبھی کی قیمت دیکھ کر کے آدمی کے دلوں میں شوق پیدا ہو جائے, اور وہ شوق مطلب قریب میں آئے, اور اس کے بعد جو اصل اصل پوری تقریب میں سمجھنے کی جگہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ کے کر رہا ہوں. کبھی طے نتیجے گا, کبھی طے نتیجے گا کہ جو اچھی حالت میں ہے, یہ اچھی حالت میں خدا کی طرف سے سامان سدا مل رہا ہے یا سامان محنت مل رہا ہے. اور سبھی تحقیقے آپ کی جو پوری حالت میں ہے, اس کے لیے یہ نعمت ہے یا اس کے لیے یہ نمونہ ہے جو سزا کا دکھائی دے رہا ہے. جو میں آپ کی خدمت میں انہیں واقعات کے سارے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. یہ جس دن پیدا ہوا تھا اس دن کو بس سکتا تھا خدا حاضر تھا نہیں, ایک سال کو آپ سننے آپ کو سمجھانے میں جو اللہ کے لیے بالکل ممکن تھا جس دن وزیر پیدا ہوتا تھا تو پھر لوگوں کو گھر دیتا وہ مر جاتا تھا, لیکن اللہ نے اس کے بجائے اس کو عمر دی. دنیا کے زمانے دنیا خدا دن وزیر کو پھر آئے کیا دے دی زندگی, یہ بھی ممکن تھا, یہ بھی ممکن تھا کہ ایسے گھر میں خاندان کے اندر پیدا ہو جاتے کہ یزید کا ساتھ ملتا اور یزید کو حکومت نہیں ملتی, لیکن حالات ایسے پیدا ہوئے کہ بات میں سارا زور لگا کے سیاست کا دولت کا طاقت کا کسی نہ کسی طریقے سے یزید کا حکومت پہنچا دی. دنیا میں کیا کم تھا, فون بھی دے دیے اور حکومت بھی دیجیے. میں اس کے بعد میں تحت خطرناک جگہ پر کہنے کو لانا چاہتا ہوں, یہاں تک اگر آپ آ جائیں تو سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی. خدا کے لیے بالکل انکول تھا, بالکل انکول تھا. اگر امام حسین کربلا میں پہنچے تھے
اس وقت وہ جدید کی محبت کا انتظام کر دیتا تو واقعی کربلا بن گئے فضل پر سے وہ ساری جنتوں اور مصیبتوں کا بوجھ مل جاتا. لیکن اللہ نے اسے اور زندگی دے دی, یہاں سے زندگی دے دی کہ مسائل شہید بھی ہو گئے, دولت تحریری ہو گئی اور فاصلہ اور کارخانے پر پہنچ بھی گیا. اب اس کے بعد خدا موت دے سکتا تھا لیکن اللہ نے اس کو اور زندگی دے دی, مصیبت دیا بس نہیں دی, زندگی بس نہیں دی اور اس نے دوسرے سال نبی کے مدینے پہ حملہ کیا ہے. میں ان واقعات کا بلا تھا صرف دو دفعہ میں سنا سکتا ہوں کہ اس نے مدینے نے جو کچھ کیا اس کے نتیجے میں مسجد نبی کی جو حکومت کوئی حرکت ہوئی وہ اس میں گھوڑے کا دیا. کئی ہزار انصار اور مہاجرین کا اور آپ ہی نہ سن لیجیے کہ نبی کے مقدس مدینے میں آج سے ہزاروں سرکٹوں سال پہلے کی بات سنا تھا اس وقت کے مقدس ماحول میں زمین کی فوج کسی کسی کا نتیجے میں 400 ناجائز بچے مدینے میں پیدا ہونا چاہیے تھا, اب تو خدا کا غضب سامنے آ جانا چاہیے تھا, نبی کی موت آپ کو بجانا چاہیے تھی. لیکن اللہ نے اس کو اور محنت دی, مدینے کے بعد اس کی فوج کو اس نے حضور دیا اپنی فوج کو مکے پہ حملہ کرو, عبداللہ کے زبر نے حکومت بنائی تھی ان کی حکومت سے ملا دو. عبداللہ کے زبر جو ہے اسے جیسے نہیں تھا انہوں نے اپنی پناہ کے لیے کھانے کا مکھانے کا بہت رکھا تھا محنت ہوتا کہ ہماری وجہ سے خانے کعبہ کی جو رونتی ہوگی وہ خانے کعبہ کی جو رونتی چھوڑ کے مکہ چھوڑ دے ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے. جنہوں نے تصویریں لیتی ہیں جو جان سکتے ہیں, جنہوں نے اچھے ہو بھی جان سکتے ہیں کہ خانے کعبہ ہے بہت نیچے اور اوپر چاروں طرف پہاڑیاں جو ہے بہت نیچے ہے کہ نبی کی فوج جو جگہ جگہ اونچی پہاڑیوں پر اپنی فوج کو بٹھا کر کے اور وہاں سے نیو سے گھر اور آگ کو پھینکنا شروع کیا کہ خانے کعبہ ٹوٹا بھی ستارے گرے بھی اور پنجا سن تھا اور اب نجیب کی موت واقع ہوئی. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ خدا ان کے عالم اس کو جو زندگی دے رہا تھا, ایسا جو زندگی دے رہا تھا, جو حکومت دے رہا تھا, کیا حکومت دے رہا تھا؟ نہیں, یہ زندگی نہیں دے رہا تھا, یہ حکومت نہیں دے رہا تھا. خدا جدید کا سکون تھا, خدا اسے ایسے سامان دے رہا تھا کہ وہ اس کے ذریعے سے اور زیادہ سن کرتا جائے تاکہ اس کو سختری نظر دے. خدا محنت مزاج بھجے. اب آپ بتائیے دنیا نہیں کہ جدید کو دولتوں بھی نہیں ہے, یہ دولتیں نہیں مل رہی تھی, یہ سامان آزاد مل رہا تھا, سامان آزاد مل رہا تھا. کروان بھیجے محمد آپ یاد رکھیں کہ وہ نہیں ان کی آئے خود رسید ہے اس لفظ کی اگر قیمت کیا تھا اسے گایا نہ ہونے دیجیے گا. وہ میرے میں ان کی آئے خود رسید ہے, وہ ایمان کا سرکار بھی ہو, عمل کا سرکار بھی ہو, دین کا پابند بھی ہو, ڈائریکٹر استاد کے بڑے سارے کے مطابق ہو اور وہ پھر دنیا میں بیماریوں میں گرفتار رہے, پریشانیوں میں گرفتار رہے تاکہ کتنے اس کے گناہ پر درد ہوئے ہیں تو گناہوں کی سزا وہاں معاف ہو جائے اور دنیا کی کبھی ہے اس سے گناہوں کا خطا خطارا بن جائے. اس سے زیادہ فکر بھی کوئی سمجھے ضروری نہیں ہے جس کی دنیا کی تکلیف ہے اس کے لیے میں گناہوں کے لیے کپارا پن کی آگرہ سے بچا لے اور پہچانے وہ تکلیفیں لاتا ہے جو ادارے خدا سے بچا رہی ہے اور وہ دولتیں عدالتیں اور محنتیں سامان آزاد ہے جن کے ذریعے آزاد اللہ میں ہو رہا ہے. زیادہ خدا نے کس کو کیا کیا ہے, وہ سامان آزاد بنا کے دیا ہے یا کپارے کپارے گناہوں کا کپارا بنا کے دیا ہے؟ یہ فیصلہ کرنے والا تو ہے. ہم بس اتنے ہیں کہ ہم مومن ہیں اور خدا کا ایمان رکھتے ہیں اور یہ ایمان رکھتے ہیں وہ کوئی غلط کام کر ہی نہیں سکتا ہے. اس نے اعلان کیا ہے ہم مندر مومن کی فکر میں رہتے ہیں. زیادہ ہر مومن کو جب کبھی کوئی تکلیف پہنچ جائے, خاص طور سے وہی موقع ہوتا ہے جہاں کے لوگ پیدا ہوتا ہے, تو اسے پوری طاقت کے ساتھ اپنے دل کے مضبوطی کے ساتھ یہ وکیل کمانا چاہیے ہمارے خدا نے ہمارے لیے جتنے خیر سمجھا ہے بنی کیا ہے. کہنا بہت آسان ہے لیکن جب پڑ جاتی ہے تب دل کو راضی کرنا بہت دشوار ہوتا ہے. ایک میرے صاحب تھا اس کے بڑھاپے میں جوان دیکھا مر جائے لیکن دل کو راضی کرنا پڑے گا اس لیے کہ موت سے اس کے لیے ہمارے لیے کوئی بھلائی سمجھیے ہوگی سب کے ایسا فیصلہ کیا ہے. بالکل ضرور ہے سڑک سے جتنے اسٹیٹ سے گزرے گا تو پوری آسانی سے وہ جنت حاصل کرے گا اور پھر اتنا جہاں مت کے بغیر مشکلیں باہر سامنے آئے گی. میں نے ساری کمپنی آپ کے سامنے دو اس کی مدد دیے کہ آج بن گئے ہونے کی سمجھ وہ اچھا ہے اور نمی میں وہ کوئی شکوا نہیں ہے لیکن ہمیں آخرت سے سب کچھ مل جائے کہاں سے ملنا شروع ہو جائے. میں
خلال خالص أفضل قولنا كان محلي بالضغط كان مطلحه ما كان مطلحه أنا أمارك عملي جبهات فهم إياك من الضغط لأنهم دعا تنفيه والدعا فيهم من هم فيه والدعا في المبادة هم تماري دعا تنفيه وكل كريه فهم فسرا كنا هوا وكي إحسان من خلدا ہے فتح کیا ہے ہم نے دعا مانگی تھی ایک چیز مانگی تھی جس نے ہمارے لیے طے کیا ہے وہ دینا جو ہمارے لیے مناسب تھا یہاں اگر نہیں ملا ہے تو وہاں ملے گا اشارہ دے دیے گئے لیکن جب میں آگے ہوتا مانتا کوئی دوست نہیں ہے کوئی خیالنے پر تیار نہیں ہے تو آپ بتائیے میرے پاس کتنے پریشانی کا سامان ہوگا لیکن اگر جانے سے پہلے میرے لیے ایسے سامان کھڑا ہو گئے جو میں نے 50,000 روپئے کا کیا فرما لیا اور میں جیب میں رکھ کے چلا اور میرے پاس اطمینان ہے جتنی بھی ہمارے سامنے آتی جائیں گی میں سب اس کو خرچ کراتا جاؤں گا اور میں لوگوں کو ایمان کسی اور چیز کا نام نہیں ہے ہمارے سارے کسی اور چیز کا نام نہیں ہے یہ کار کا نام ہے جو آخرت میں طے ہوگا اور جنت میں طے ہوگا جناب نہیں ہے محمد اس کے بعد میں آپ سے بات کرتا ہوں کہ ابھی میں نے کہا میں اپنے مومن بندوں کے لیے محفوظ رکھی ہے محفوظ رکھی ہے یہی ان کے کمزورے کا فرق نہیں ہے کہ ان شاء اللہ ہماری آپ سے کسی ملاقات ہوگی تو میں ترنت میں دیکھ کروں گا لیکن میرے سامنے میرے کسی بچے کا بھیجا ہوا ایک سوال ہے تو اسے حل کرنا چاہتا ہوں اگر کوئی سوال میرے سامنے آتا ہے تو مجھے جو انجوان مدد ہوتی ہے وہ اسلام سے الگ رکھی ہے جہاں پوچھنے والے کو گزر والے کو جائز کیا جائے اس لیے اگر سوالات نہیں ہوں گے تو جوابات کیسے ملیں گے اور جوابات نہیں ملیں گے تو معلومات میں دفاع کیسے ہوگا ایمان میں دفاع کیسے ہوگا میں آپ کی خدمت میں یہ بات اس لیے سنانا چاہتا ہوں لیکن جو آئیں گے نکل کے ساتھ درخت کیا مجھے سب کے سامنے رہ کرنے کا موقع مل گیا ویسے بھی شرم نہیں کرنا چاہیے جب کبھی ذہن میں کوئی سوال پیدا ہو کوئی شبہ پیدا ہو کوئی شک پیدا ہو اسے ضرور پوچھنا چاہیے بہت مدد ہوں گے جہاں پوچھنے سے منع کیا گیا ہے اسلام پورے پورے کے دعوت دیتا ہے جو ہی پوچھتے ہو جو ہی پوچھتے ہو اور پوچھنے والوں کو حجر دیتا ہے ہماری سوسائٹی میں پوچھنے والوں کو ٹائٹ کیا جاتا ہے مدد ہمت مارتا ہے تم جو پوچھنے کو پوچھنا چاہتے ہو اور میں تب رشتے کے سوال اس کے جواب کو پیش کروں مولا کائنات امیر المومنین ابھی زندگی کے پھر بھاگے کو سنا ہوا سبارا جواب کو سنانے کا موقع نہیں ہے سپریم کی طرح اور خمکان کی لڑائی ہو رہی ہے تین طرف رہے ہیں سلوارے سے نہیں ہے سنجت چمک رہے ہیں لاٹے جل رہی ہے سرکٹ رہے ہیں وہ لہو ہونے والے گھوڑے جیت رہے ہیں خمکان کی لڑائی کا سلسلہ جاری ہے ایک آدمی آتا ہے اور مولا کہنا سے کہتا ہے مجھے ساتھ پوچھنا ہے جو لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے وہ کہتے ہیں تم کو صورت حال کا اندازہ نہیں ہے پوزیشن نہیں دیکھتے ہو لڑائی کتنی سختی بڑھ چل رہی ہے تم جب مسائل پوچھنے کے لیے آئے ہو مولا نے ان کو اپنے والوں کو جھونک دیا اور کہا خاموش ہو جاؤ اس نے جو سوال کیا ہے اس لیے سوال والی فضا کو پیدا کرنے ہی کے لیے تو اپنی اس لڑائی بول دی اس نے کیا ہے جو ہم چاہتے ہیں اس لیے کہ ہم چاہتے ہی نہیں ہے ایسے دنیا ہدایت کی طرف آ جائے اور جب تک پوچھنے والے پوچھیں گے نہیں تب تک شکایت مٹیں گے نہیں شاید دور نہیں ہوں گے ایمان میں اضافہ نہیں ہوگا تو جنہوں نے چاہا تھا مولا نے انہیں جائز کیا اور کہا تم نے سوال کیا ہے ہم اسی سوال کے جواب دینے ہی کے لیے دنیا میں آئے ہیں تم نے ہمارا مطلب پیدا کیا ہے ہم جو تم سے چاہتے تم نے ہماری خواہش پوری کر دی ہے اور اس کے بعد اسے سوال کا جواب دیا ہے میرے بچوں نے اس سے یہ پوچھا ہے میں نے پھر یہاں بیان کیا تھا اور کہ ہمارے دل میں یہ کشتہ پر شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے جو نیکیاں کی ہے وہ خدا قبول کرے گا یا نہیں قبول کرے گا نہیں اگر ہم نے خدا کے لیے نیکی کی ہے تو ناممکن ہے کہ وہ قبول نہ ہو جائے میں نے آج کا یہ تذکرہ کیا تھا اور یہاں سے تذکرہ کیا تھا کہ میدان عرفات میں پھنسنے والا حاجی اگر یہ شک کرتا ہے کہ پتہ نہیں خدا نے میرے گناہوں کو معاف کیا یا نہیں معاف کیا تو حدیث میں آیا ہے کہ ایسا آدمی تنظیم ہے شکی ہے وہ کیوں یہ شک کرتا ہے جب خدا نے وعدہ کیا ہے کہ وہ حاجی کے گناہوں کو معاف کر دے گا تو اس کے اعلان پر شک کیوں کر رہا ہے اور کیوں سوچ رہا ہے کہ پتہ نہیں ہمارے گناہ معاف ہوئے یا نہیں معاف ہوئے تو دوسرے بارے میں پوچھا کہ ہمیں کتابوں میں یہ حال ملتا ہے کہ ہمارے آئمہ معصومین میں ہم صلاۃ و سلام کرنے کے لیے جاتے ہیں دربار بھیجے محمد صاحب اور احرام باندھنے کے بعد
جب احرام باندھنے کا دل ہے جب کہتے ہیں اللہم لبیک اللہم لبیک تلبیہ کے کہتے ہیں اسلام. تو آئمہ معصومین کی زندگی میں یہ واقعات سنتے ہیں کہ آپ احرام باندھنے کے بعد تلبیہ کہنے کے بجائے چپ ہو جاتے ہیں اور وہ خاموشی جو تعزیت کی نہیں ہوتی ہے بلکہ گھنٹوں کی ہو جاتی ہے. اور کبھی کبھی کسی امام کی زندگی میں ایسے واقعات کی پیش آئے ہیں کہ آپ خاموش رہے یہاں تک کہ آپ کو رکھا گیا اور پھر آپ بیدار ہوئے اور اس کے بہت دیر کے بعد آپ نے لبیک کہا اور لوگوں نے پوچھا مولا اتنی دیر سے لڑائی تو آپ نے فرمایا کہ جب میں لبیک کرنا چاہتا تھا تو میرے دل میں یہ خیال پیدا ہو جاتا تھا اگر خدا کہے کہ میرے ہم تمہاری لبیک اور لبیک نہیں کہتے ہیں تو ہمارا حضر کیا ہوگا. یہ سوچ کر میں چیزیں دکھا رہا اور بچوں نے پوچھا اور بالکل ٹھیک پوچھا انہیں بزرگ کا یہ تھا. لیکن جب امام ایسا سوچ رہے ہیں تو ہم کیسے ایسا سوچ سکتے ہیں. لیکن جو ہمارے کامال خیر ہے جو ہم نے خلوص کے ساتھ نیکیاں کی ہیں وہ خدا کی بارگاہ میں ضرور قبول ہو جائے گی. میں جواب کرنے میں سب سے پہلی بات کرنا چاہتا ہوں احترامات بھیجے محمد راجا پہلی بات جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جو واقعہ ہمارے آپ کے سامنے کتابوں میں آیا ہے میں اس واقعے کی بنیاد پر یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیا ہمارے آئندہ معصومین اور ہمیں سلام کو سلام جو بے خطا ہے جن سے گھر کے اولاد نہیں ہو سکتا ہے ان کے لیے اس کا انسان خاص کر لبے خدا لبے دے سکتے ہیں. میں نے سوال کیا کہ سوال کر دیا تو ہم نے سے ہر آدمی کو سوچنا پڑے گا کہ ماں غیر معصوم تو سوچ بھی سکتا تھا معصوم ایسا کیسے سوچ پر معصومین میں بھی سو ممتاز معصومین ایک معصوم وہ ہے جو سے کر کے اللہ ہو سکتا ہے محمد اور آل محمد معصومین کے درجے پر فائد درجے کا فائد ہے جیسے پرچولا بھی نہیں ہو سکتا ہے تو جو انتہائی مقرر ہے جن کے لیے قرآن مجید اور حدیث میں اور تفسیر میں جہاں تک کے تذکرے ملتے ہیں ایک ان کے دل میں کوئی خواہش پیدا بھی نہیں ہوتی ہے جب تک وہ دل اللہ کی ملکیت میں ہو. جو خدا کی مرضی ہوتی ہے وہی ان کے دل کی خواہش ہوتی ہے. جو ان کے دل کی خواہش ہوتی ہے وہی اللہ کی مرضی ہوتی ہے. تو میں ایسے حالات کے جان لینے کے بعد پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ہم سوچ سکتے ہیں کہ وہ لگ رہے خدا ہمارا فیصلہ نہیں ہوگا تو ایسا نہیں سو سکتے ہیں. پھر جب آپ کا سوچنے چاہیے اس علاقے سے کئی کھانے سے پہلے میں آپ کو باقی اور سناؤں اور شاید سمجھانے کو شادی ہو سکوں میں کروا دے جو محمد راجا مولا کائنات پورے صحابی سے ملنے کے لیے وہ بیمار تھے ان کی حیرت کے لیے گھر سنا دی تھی اور جانے کے بعد آپ نے پوچھا کہ تمہارے بھائی کہاں تو کہا مولا میرے بھائی کا حال تو یہ ہے کہ انہوں نے کپڑے اتار دیے ہیں ساتھ کے کپڑے پہن لیے ہر بات ہندی تک کے سب کو چھوڑ دیا ہر دن روزہ رکھتے ہیں رات میں راتوں رات ہر روز عبادت کرتے ہیں دنیا سے غلط ہو گئے ہیں. انہیں بناؤ وہ صحابی نے اپنے بھائی کو بلوایا اور وہ آئے اور آنے کے بعد آپ نے کہا کہ تم نے جو راستہ اختیار کیا ہے دوست کا یہ غلط ہے. ایسا جو اسلام میں چاہے تو نہیں ہے کہ تم گھر چھوڑ دو یا بچوں کو چھوڑ دو بیوی کو چھوڑ دو اور ساری دنیا سے الگ ہو جاؤ تاکہ کپڑے پہن لو تمہیں گھومتا رکھو اور رات بھر عبادت خدا کرتے رہو. یہ دوست اللہ کو پسند نہیں ہے یہ اسلام کا راستہ نہیں ہے. کہا کہ مولا آپ کو ہم سے زیادہ عبادت کرتے ہیں پھر آپ یہ تو منع کر رہے ہیں. تو مولا وہ سنائے اور وہ سنانے کے بعد آپ نے کہا یاد رکھو ہماری مسجد اور ہے تمہاری مسجد اور ہے تم ہمارے راستے تک نہیں آ سکتے ہو. تمہارا کام ہے ہمارے راستے کی سانس کرنا مگر تم ان مسجدوں تک نہیں پہنچ سکتے ہو جن مسجدوں تک سب پہنچ سکتے ہیں. یہ واقعہ میں نے کیوں سنایا ہے یہ واقعہ میں نے اس لیے سنایا ہے کہ ان کی شان میں اور ہماری حیثیت میں بہت فرق ہے. اور شاید میں اپنی بات کو سمجھانے میں اب بھی اگر کچھ سوتا ہوں اور کمی رکھتا ہوں تو میں آپ کی خدمت میں سمجھنا چاہتا ہوں ایک ہی گھر میں چار آدمی رکھتے ہیں نماز بھیجنے کا کہ
بابو ایک ہمیں چار آدمی ملتے ہیں, ایک نوکر رہتا ہے جو کہیں اور پیدا ہوا ہے کہیں اور رہا ہے جو کہ ہمارے گھر میں آ کے نوکری ہے, ایک اس گھر میں رہنے والا بیٹا ہے جو بہت کمزور رہنے کا پیدا ہوا, اور ایک دوسرا بیٹا ہے جو بہت ذہین بھی ہے تعلیم یافتہ بھی ہے. اب آپ بتائیے کہ ماں باپ کے گھر میں رہتے ہیں وہ ایک ہی کام کرتے ہیں, ایک ہی کام کرتے ہیں, لیکن ایک کام کے کرنے کے بعد نوکر کے بارے میں ان کا خیال دوسرا ہوتا ہے, کمزور دباؤ والے کے خیال میں ان کا خیال دوسرا ہوتا ہے, کمزور رہنے والے کے بارے میں ان کا خیال دوسرا ہوتا ہے, اور جو ذہین ہوتا ہے اس کے بارے میں ان کا خیال دوسرا ہوتا ہے. میں مثال دے دوں تاکہ بچوں کا دوسرا بات نہیں آ جائے. باپ نے کہا پانی لو, اور کس وقت کہا؟ اس وقت کہا جب آپ کا ڈوب رہا تھا, اندھیرا ایسے تک نماز روڑی طرف آ رہا تھا, نوکر بھی نوکر بھی ایک گلاس میں پانی اس کے سامنے تھے. ہم ابھی نئے آئے ہو, سمجھتے ہوئے ہو جب ہم نماز کا وقت ہے تو تم سے پانی پینے کے لیے نہیں مانگ رہے ہو, تو پی لو بولوں گا پانی ایسے کرتا ہوں. ہم کمزور گھر والے بچے کو بھی کر سکتے ہیں جب تم کو پانی لاؤ وہ گرم پانی لے آئے, یہ گرم پانی جائے ایسے کیسے وضو کیجیے گا, ہم نے کہا نہیں تو وضو نہیں کریں گے, ہم لوگ گرم پانی سب نہیں چاہیے, جب ہم کو ضرورت ہوتی تو ہم بتا دیتے ہیں گرم پانی چاہیے, ہم لوگ سب وضو کے لیے پانی چاہیے. لیکن یاد رکھیے گا اگر ہم مغرب کے وقت اپنے سمجھدار بچے سے کہیں پانی لاؤ اور وہ ایسی غلطی کرے تو اس پر بے حد ناراض ہوں گے کہ تم سے ایسی غلطی کیسے ہوئی, معلوم ہوا اس کی مرضی کم ہوتی ہے اس کے چھوٹے چھوٹے کام بھی قبول کر لیے جاتے ہیں, اور جن کی مرضی بڑی ہوتی ہے ان کی مرضی اسی حساب سے طے ہوتی ہے. تو بس میں نے آپ کے سامنے جو کہنا چاہا ہے اس کا خلاصہ اور مطلب یہ ہے کہ ان آئندہ معصومی نے اپنے خدا کو سلام اور خدا کے درمیان کے جو معاملات ہے ان کا خرجنا ہماری سطح سے زیادہ ہے. ہم نہیں سوچ سکتے ہیں کہ یہ معصوم ہو سکتی اللہ کی عظمتوں سے کیوں اس میں خوف رکھا ہے, اور اللہ معصوم ہونے کے باوجود ان کے خوف کی قدردائی کیوں کر رہا ہے. ہمارا خیال ان کے ساتھ نہیں ہو سکتا ہے, ان کی منزلیں بہت غلط ہے, ہماری مزید بہت ہے. تو کیسے ناسمجھی کا کام نوکر سے قبول کیا جا سکتا ہے, ناسمجھ بچے سے قبول کیا جا سکتا ہے, مگر سمجھدار اور مزاج کے جاننے والے بچے کو اگر صحیح غلطی ہو جائے تو اس پر فرمی ہو جائے گی. بلکہ یاد رکھیے گا ہم حقیر ایمان لانے والوں کی معمولی نیتیاں بھی خدا قبول کر لے گا, اس لیے کہ میں قبول کروں گا کہ اس سے زیادہ اس میں قوت برداشت نہیں ہے, وہ ان کی مزید ہے, ان کو وہی جانتے ہیں, خدا جانتا ہے. سلامات سے چلو, میں نے آپ کے سامنے جو سبزیاں پیش کیے ہیں ان پوری تقریروں کا خلاصہ ہے ماں بدل جبکہ آج جو سلسلہ کلام کو مکمل کر رہا ہوں, آپ کی ہمت میں آخری مرتبہ دہرانا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنی یہاں کی ساری تقریروں میں جو کچھ بھی میری بتاش میں تھا جتنا بھی مجھے بخل موقع ملا, میں نے ایک ہی کوشش کی ہے کہ میں اپنے ہر بھائی کو, اپنے ہر بیٹے کو, ہر بچے کو, اپنی ہر بیٹی کو, اپنی ہر بہن کو اس بات کی طرف متوجہ کروں کہ اگر ہم مسلمان ہیں, اگر ہم مومن ہیں, اگر ہم اسلامی ہیں, اگر ہم اپنے گھر سے محبت کرنے والے ہیں, ان کے شمار چاہنے والے ہیں, حسین کے ناطندار ادادار ہیں, ہم نے ان کے دین کو قبول کیا ہے, تو پھر ہم کو سبھی کا پہچان لینا چاہیے پورے طور پر کہ تقویٰ ہم نے سے ہر ایک کے لیے لازم ہے. یعنی ہر حکم خدا کو معلوم کیا جائے اور اس کی پابندی کی جائے اور حکم خدا کی نافرمانی کی جائے, جو میری ساری تقریروں کا خلاصہ تھا جن کو میرے منتری کے جو کہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اور میں نے کہا کہنے کے لیے کچھ باقی نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں اپنی زبان بند کر دوں اور یہ آواز دوں کہ جو کچھ میں نے آپ کے سامنے محرم سے ان کا دلوں میں کہنا کہا ہے یہ حسین کی آواز ہے, یاسر حسین کی آواز ہے, یہ اکبر کی آواز ہے, یاسر اکبر کی آواز ہے, یہ آواز ہے سارے شہیدوں کی آواز ہے, یہ آواز ہے سارے اکیلوں کی آواز ہے. کیونکہ ہمارے مقصد کی قیمت یہ ہے کہ تم ہمارے ماننے والے ہو تو دنیا میں کوئی پابند سے دین بنے گا نہ بنے, لیکن تم پابند سے دین بنو ہمارے سامنے سربراہ والے ہم سے سوال کریں گے جب تم ہمیں جانتے تھے, ہمیں جانتے تھے ہماری ہر مصیبت کا ہونا پھر کا ہوتا تھا, اب تم
انہوں نے ہمارے دل کی پابندی نہیں کی جو ہے ہمارے دشمن ہے وہ ان کی پابندی کریں گے تو کہا گائے محبت نہیں ہے کہا گائے اہمیت نہیں ہے کہا گائے ایمان نہیں ہے کہا گائے اسلام نہیں ہے کہ دین کی تعلیم کو عام کیا جائے اور دین کی تعلیم کی عام کرنے کے ساتھ ساتھ دین کی پابندی بھی کی جائے. میں آپ کو ایک نادر موقع کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دریاف سے نکلے ہوئے دروازے پر کسانوں کا استعمال لگا ہوا ہے اس میں ان کو توجیر لگائے جو انگریزی کی ہے جو کمیاب ہے وہ بھی فراہم ہے اور دوسری کتابیں بھی ہے. آپ ان کو خریدے اور اس کے بعد ایسے حالات پیدا کرے کہ جہاں کہیں بھی ہمارا استعمال ہونے لگے تو لوگوں کو خیال کر کے ہمیں کتابیں نہیں سمجھنا چاہیے. آپ کی اتنی مانگ ہونا چاہیے کہ سب کتابیں نہیں سکتی ہو سکنے لگے تو پھر ان کو کتابیں نہیں بڑھیں گی کتابیں پھیلیں گی نہیں جب تک گھر گھر تک پہنچے گی نہیں تب تک ان میں دین بڑھے گا کیسے اور جب تک واقعیت نہیں بڑھے گی کہ ان کی پابندی مکمل کیسے ہو سکے گا. بس میں سب میں کرتا ہوں اور میں کیسے رقم کرتا ہوں میرے سب کا نام دیا تھا لیکن میرے کا نام میں نے اپنی زبان